बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद होगा कि सेनेट ऑफ पाकिस्तान में ट्रांसजेंडर्स के मुताल्लिक़ क़ानून में तरमीम के लिए बिल पेश किए गए थे, सेनेटर मुश्ताक़ अहमद ख़ान की जानिब से भी और बाज़ दीगर सेनेटर्स की जानिब से भी। और वो बिल्स फिर भेज दिए गए थे सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी की तरफ, जिसमें पहले तो ये कहा गया था कि 10 दिनों के अंदर वो इस पर अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे सेनेट में, और फिर वहाँ इस कानून पर बहस होगी, फिर वोटिंग होगी कि ये तरमीम मंजूर करें या ना करें। लेकिन जिस तरह का माहौल बना और ये मालूम होने लगा कि अवामी राय इस कानून के ख़िलाफ़ है और ये तरमीम होनी चाहिए, तो उसके बाद जैसे हमेशा किया जाता है, एक तरीक़ा ये किया गया कि उस स्टैंडिंग कमेटी की जो मीटिंग थी वो मुलतवी कर दी गई, बल्कि उसके चेयरमैन की जानिब से सेनेट के चेयरमैन से रिक्वेस्ट की गई कि उनके लिए मुद्दत बढ़ा दी जाए। तो 1 महीने की बात की गई थी, लेकिन 5 महीने बाद, तकरीबन 5 महीने बाद आज सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी का इजलास हो रहा है, जिसके एजेंडे पर वो तरामीम भी हैं जो ट्रांसजेंडर्स के मुताल्लिक़ कानून के बारे में पेश की गई हैं। इस मौके पर बाज़ दोस्तों ने एक सवाल मेरे साथ शेयर किया है, जो बाज़ मुल्हिदीन की जानिब से पेश किया जाता है। तंज़ के अंदाज़ में मज़हब पर तंज़ करते हुए कहते हैं कि क्या ट्रांसजेंडर्स भी एहसन तक़वीम पर बनाए गए हैं? कुरान करीम की आयत में आप जानते हैं, अल्लाह ताला ने हमारे सामने ये हकीकत रखी है कि उसने इंसान को अहसन तक़वीम पर पैदा किया है। वलक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम। तो वो कहते हैं कि क्या ट्रांसजेंडर्स भी अहसन तक़वीम पर पैदा किए गए हैं? इसका सीधा-साधा जवाब ये है कि अगर इंसान हैं तो यकीनन इस पैमाने पर पूरे उतरते हैं, लेकिन आगे पूरी बहस तो देख लीजिए। कुरान करीम ने ये भी तो कहा है कि इंसानों को इख्तियार दिया गया है नेकी और बदी को चुनने में, और जिसने बदी की राह इख्तियार की जानते बूझते और उसको कई मौक़े दिए गए, लेकिन वो बदी की राह पर चलता रहा, यहाँ तक कि उसके दिल पर मोहर लग जाती है। तो ऐसे लोगों के बारे में जो आंखें रखते हुए भी नहीं देखते, जो कान रखते हुए भी नहीं सुनते, जिनके दिल सोचने समझने की सलाहियत से महरूम हो जाते हैं उनके अपने करतूतों की वजह से, तो ऐसे लोगों को तो कुरान करीम में कहा गया है कि ये तो जानवरों से भी बदतर हैं। यहाँ भी इसी सूरत में अहसन तक़वीम पर पैदा करने की बात जहाँ की गई है, तो उसके फ़ौरन बाद फरमाया गया है, सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, कि फिर तो उनको ये ऐसे लोग जो अपने बुरे अमाल की वजह से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को मुस्तरद करने की वजह से और उनकी मुखालफत में ज़िद में आकर उस पे अड़ जाने की वजह से जब आखिरी इंतहाओं को छूने लगे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ऐसे लोगों को तो बदतरीन सबसे निचली जो घाटियाँ हैं उनमें धकेल दिया गया है। ये तो बदतरीन लोग हैं। अलबत्ता जिन लोगों ने ईमान की राह इख्तियार की, नेक आमाल करते रहे, तो वो इस वईद की ज़द में नहीं आते। यहाँ इन लोगों से ये पूछना चाहिए जो ये सवाल करते हैं कि ट्रांसजेंडर्स क्या अहसन तक़वीम पर बनाए गए हैं। इनसे पूछना चाहिए कि ट्रांसजेंडर से आपकी मुराद क्या है? क्योंकि वो असल में वही धोखा देते हैं जो इस कानून के बनाते वक्त भी और इस कानून का दिफा करने के दौरान आज भी वो धोखा लोगों को दिया जाता है कि ये नाम लेते हैं ख्वाजा सराओं का, कहते हैं बड़े मज़लूम लोग हैं। इसी तरह वो लोग की जिन्स के तयन में मसाइल होते हैं, जिस्मानी तौर पर वो ना यानी जो मर्द की जिन्स है सीधे साधे उसमें आते हैं, ना औरत की जिन्स में सीधे साधे आते हैं, उनमें जिस्मानी मसाइल होते हैं, जिसकी वजह से उनकी जिन्स का तयन मुश्किल हो जाता है, जिनको हमारी शरई इस्तिलाह में, फ़िक़ही इस्तिलाह में खुन्सा कहा जाता है। तो ऐसे लोगों की मिसालें देकर फिर कहेंगे कि देखें इन लोगों के साथ माशरे में कितना बुरा होता है, तो क्या ये अहसन तक़वीम नहीं है? भई इनसे कहें कि पहले आप हमें ये तो मुतय्यन करके बताएँ कि ट्रांसजेंडर्स से आपकी मुराद कौन लोग हैं? अगर हम ट्रांसजेंडर्स एक्ट पर जाएँ, तो उसमें तो 3 किस्में ज़िक्र की गई हैं। एक वही जिसका अभी मैंने ज़िक्र किया, खुन्सा, इंटरसेक्स का नाम उसको दिया गया है, जिन के बारे में कहा गया है कि वो
کنجینیٹل ایمبیگوٹیز ان کے ہاں ہوتی ہیں، یعنی ابہام ہوتا ہے، اس ابہام کو دور کرنا ظاہر وہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ہمارے آئین کی روح سے بھی اور ہماری شریعت کی روح سے بھی جنس بس دو ہی ہیں، مرد اور عورت، اور اس پر میں کئی دفعہ تفصیل سے بات کر چکا ہوں، تو اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ عرض کروں گا کہ جنس ہماری شریعت کی روح سے بھی اور ہمارے آئین کی روح سے بھی دو ہی ہیں، مرد اور عورت، اور ہمارے آئین کی روح سے بھی اور ہماری شریعت کی روح سے بھی جنس اور صنف میں کوئی فرق نہیں ہے، جو جسمانی جنس ہے وہی اس کی صنف بھی ہے، سیکس اور جینڈر میں ہم فرق نہیں کرتے، لیکن اس قانون نے سیکس اور جینڈر میں فرق کیا ہے، تو یہاں ٹرانسجینڈر کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک تو وہ لوگ ہیں جو خنثی ہیں، دوسرے خواجہ سرا یونکس جن کو انگلش میں کہا جاتا ہے، جن کو خسی کیا گیا ہوتا ہے، جو اصل میں تو ہوتے مرد ہیں لیکن ان کو نامرد بنایا گیا ہوتا ہے، اور پھر تیسری قسم انہوں نے وہ ذکر کی ہے کہ جو اصل میں ٹرانسجینڈرز ہیں وہ ہیں جو اپنی جسمانی جنس سے مطمئن نہیں ہیں اور ذاتی احساس کی بنا پر وہ چاہتے یہ ہیں کہ ان کو کوئی اور صنف دی جائے، مرد کے طور پر پیدا ہوا ہے، جسمانی طور پر مرد ہے لیکن وہ خود کو عورت کہلوانا چاہتا ہے، یا عورت ہے لیکن خود کو مرد کہلوانا چاہتی ہے، اور بھی اس میں تفصیلات ہیں لیکن ان تفصیلات میں ہم نہیں جائیں گے، تو عرض یہ ہے کہ اگر خنثی ہے یا خواجہ سرا ہے تو اگر ان کے ساتھ معاشرے میں برا ہوتا ہے تو یہ تو ظلم ہے، اور ظالم کے خلاف بات کرنی چاہیے، مظلوم کی مدد کرنی چاہیے، اور شریعت نے خنثی کے لیے بھی اور ایسے لوگوں کو جن کو زبردستی نامرد بنایا گیا ہے ان کے حقوق کی کافی تفصیل ہمارے ہاں موجود ہے، اور میں بھی ان پر کئی دفعہ گفتگو کر چکا ہوں۔ تو اگر کوئی شخص جسمانی کسی عذر میں مبتلا ہے یا کسی کے ساتھ ظلم کر کے اسے اس عذر میں مبتلا کیا گیا ہے، یا اگر کوئی کسی ذہنی الجھن میں بھی مبتلا ہے، تو مریضوں کے حقوق بھی ہیں اور ان کے ساتھ ہمدردی کا سلوک بھی ہونا چاہیے اور ان کی دیکھ بھال کرنی چاہیے اور ان کو نارمل زندگی کی طرف لانا چاہیے، لیکن مسئلہ تو یہ ہے کہ مغرب میں جنسی بے راہ روی جس حد تک پہنچی ہوئی ہے اور جب ہمارے ہاں تھوپی جا رہی ہے، تو اس کوشش میں تو انہوں نے اب ٹرانسجینڈرزم کو ذہنی بیماریوں کی فہرست سے ہی خارج کر دیا ہے، اور جیسے اس سے پہلے ہم جنس پرستی کو بھی وہ بیماریوں کی فہرست سے، ذہنی بیماریوں کی فہرست سے خارج کر چکے ہیں، اور آپ نے پوپ کا بیان دیکھا ہوگا جو کل انہوں نے دیا ہے کہ ہم جنس پرستی کوئی جرم نہیں ہے، تو وہاں تو معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ مسیحی کیتھولک چرچ کا پوپ یہ کہتا ہے کہ یہ کوئی جرم نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ خدا کو اپنے تمام بندوں سے محبت ہے، بھئی محبت اپنی جگہ، لیکن خدا نے یہ بھی تو کہا ہے کہ میری راہ پر چلو، اور اگر میری راہ پر نہیں چلو گے تو پھر اس کے کیا کیا نتائج ہوں گے۔ قرآن کریم کے بجائے اگر آپ بائبل میں ہی دیکھنا چاہیں، انجیلوں میں ہی دیکھنا چاہیں، حضرت مسیح علیہ السلام کے مواعظ میں دیکھنا چاہیں، ان کے خطبوں میں دیکھنا چاہیں، تو بہت کچھ آپ کو وہاں بھی مل جائے گا، سینٹ پال کے خطوط میں بھی مل جائے گا۔ تو سوال یہ ہے کہ جو لوگ جسمانی اور ذہنی بیماری میں مبتلا ہیں ان کو تو آپ برا بھلا نہیں کہہ سکتے، ان کے علاج کی طرف توجہ کرنی چاہیے، لیکن جب آپ اس کو بیماری ہی نہیں مانتے اور آپ اس کو نارمل بنا دیتے ہیں اور آپ اس کو حق کے طور پر لوگوں کے لیے کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ کسی کو مداخلت کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور جو خود کو مرد کہے وہ مرد ہے چاہے وہ جسمانی طور پر عورت ہو، اور جو خود کو عورت کہے وہ عورت ہے خواہ وہ جسمانی طور پر مرد ہو، تو ایسے لوگ ہماری شریعت کی روح سے اس کا حق نہیں رکھتے، یہ کوئی حق نہیں ہے، یہ گناہ ہے، بدترین گناہ ہے، یہ جرم ہے، اور اس راہ پر چلنے والے جو جنسی بے راہ روی میں مبتلا ہو جائیں تو وہ احسن تقویم پر بنائے تو گئے تھے لیکن وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے اسفل سافلین میں چلے گئے ہیں، اور یہ ان کا اپنا قصور ہے۔ باقی رہا یہ معاملہ کہ نیکی اور بدی کی جو کشمکش ہے اس میں انسان کو جو اختیار دیا گیا ہے تو وہ اختیار کیوں دیا گیا ہے، اور کیا ایسا ہونا چاہیے تھا یا نہیں ہونا چاہیے تھا، یا آزمائش اللہ نے کیوں بنائی ہے، تو وہ ایک الگ بحث ہے اور اس پر انشاءاللہ کسی اور وقت تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ ھذا ما عندی والعلم عند اللہ۔